سامعین و سامعات، آج ہم جانیں گے تراویح کے بغیر روزہ رکھنا کیسا ہے۔ معزز حاضرین، روزہ الگ عبادت ہے اور تراویح مستقل الگ عبادت ہے، لہٰذا اگر کسی نے روزہ رکھا اور تراویح ادا نہیں کی تو اس کا روزہ تو ادا ہو جائے گا لیکن بلا عذر تراویح چھوڑنے کی وجہ سے گنہگار ہوگا۔ واللہ اعلم بالصواب۔